شفا اسم محمد ہے، شفا اسم محمد ہے، شفا اسم ہو لاکھوں درود اس آقا پر مطلاقوں جس نے توڑ دیے، ہو لاکھوں درود اس آقا پر مطلاقوں جس نے توڑ دیے، لوگوں کو دیا پیغام صبر دل لاکھوں جس نے جوڑ دیے۔ اب میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد عمر اللہ کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک کے ذریعے ہمارے دلوں کو منور کریں۔ محمد عمر اللہ
محمد کا.